बहादुर नेक दिल लक्ष्मणतारू अपने दोस्त कछुए की मदद से समुंदर की तह में समुंदर के देवता के महल में जब शहजादी का महबूब क्या बनाया, गोया उसे गुमशुदा जन्नत मिल गई। एक रोज़ गैर मुतवक्का का और अचानक किसी जी में अपने ज़ईफ़ वालिदैन को एक नज़र देखने की ख्वाहिश पैदा हुई। उसने इस ख्वाहिश को दबाने की बड़ी कोशिश की, क्योंकि वो जानता था अगर शहजादी को इसका ख्वाहिश का इल्म हो गया तो वो बड़ी दुखी होगी। फिर वो अपनी इस ख्वाहिश पर जो अब तमन्ना बन चुकी थी काबू ना पा सका। उसकी इस बेचैनी ने इसे मखमूम कर दिया। शहजादी ने जब इसके गम और पुसमुर्दगी का सबब तबाह किया तो वो टालता रहा। आखिरकार उसे बताना ही पड़ा कि उसे धरती पर अपना मकान याद आता है और अपने वालिदैन को एक नज़र देखना चाहता है। सिर्फ एक बार अपनी प्यारी माँ और मोहतरम बाप को देखने की आरज़ू उसे अंदर ही अंदर जला रही है। शहजादी ने जब ये सुना तो उसका रंग फक हो गया और अस्मा तारू से बड़े दुखी लहजे में मिन्नत करने लगी कि वो ये ख्वाहिश दिल से निकाल दे, वरना मुसीबत और दुख का ऐसा पहाड़ टूट पड़ेगा जिससे फना यकीनी है। और अस्मा तारू ने दिलगीर आवाज़ में कहा, मेरी शहजादी, मैं अपने दिल से मजबूर हूँ। वालिदैन को देखने का ख्याल जितना दूर करने की कोशिश करता हूँ इतनी शिद्दत से मुझे बेचैन करता है। शहजादी की आंखों से आंसू निकल आए और ये आंसू मोती बनकर तैरने लगे। शहजादी ने बड़ी मुश्किल से कहा, ओ अस्मा तारू, तो फिर कभी वापस नहीं आ सकेगा, हम फिर कभी नहीं मिल सकेंगे। मुझे जाने दो, एक बार, सिर्फ एक बार मैं धरती को देखाऊं, फिर हमेशा हमेशा के लिए मैं तेरे पास आ जाऊंगा। शहजादी ने बड़े अफसोस और बड़ा ही दुख से अपना सिर हिलाया और थोड़ी देर खामोश रहने के बाद बोली, सिर्फ एक ही तरीका है कि तुम वापस आ सको। मुझे उम्मीद नहीं कि तुम उस शर्त पर पूरा उतर सको। मेरी शहजादी, यकीन मानो, मैं तुम्हारे पास आने के लिए सब कुछ करने को तैयार हूँ। अस्मा तारू प्यारी प्यारी नज़रों से शहजादी को देखने लगा और शहजादी भी चुपचाप आफसुर्दा होकर उसे देखती रही, क्योंकि वह जानती थी कि अस्मा तारू जब यहाँ से चला गया तो फिर इसकी सूरत कभी नहीं देख सकेगी। शहजादी उठी और ताक से सोने की एक नन्ही डिबिया उठाई और उसे देते हुए आजिज़ाना लहजे में कहने लगी, इस डिबिया की बड़ी हिफाजत करना, ख़ास तौर पर इसे किसी भी सूरत में न खोलना। तुम इस डिबिया को इस तरह अपने पास रख सकोगे तो फिर तुम्हारा दोस्त कछुआ तुम्हें वापस लाने के लिए साहिल पर पहुंच जाएगा। वो तुम्हें पहले की तरह यहाँ ले आएगा। अस्मा तारू ने शहजादी का शुक्रिया अदा किया और हल्फ उठाया कि वो इसकी हदायत पर पूरा अमल करेगा। डिबिया इसने अपने लिबास में छुपा ली और कछुए की पुश्त पर बैठ गया। अलविदाई हाथ हिलाता हुआ समुंदर के गहरे नीले पानी में गुम हो गया। जब तक शहजादी को अस्मा तारू नज़र आता रहा वो खड़ी उसे देखती रही। 3 दिन और 3 रातें वो कछुए की पुश्त पर सफ़र करता रहा। आखिर कछुए ने साहिल पर इसके गांव के नज़दीक उसे उतार दिया। कछुआ उसे सलाम करके फ़ौरन समुद्र में गायब हो गया।
وہ تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا اپنے گاؤں کی طرف بڑھا۔ ماچھیوں کے جھونپڑوں سے دھواں نکل رہا تھا اور جھونپڑوں کے سامنے چھوٹے چھوٹے بچے کھیل رہے تھے اور ایک دوسرے کو پکار رہے تھے۔ ایک کھڑکی سے اسے کوتو جاپانی ستار بجنے کی آواز سنائی دی۔ یہ پرسکون گاؤں کے اس منظر دیکھ کر ایسا محسوس ہوا کہ ہر چیز اس کا خیر مقدم کر رہی ہے، لوگ خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ وہ ان جھونپڑیوں کو دیکھتا اور پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ کافی دیر تک وہ حیران و پریشان اپنے گرد و پیش دیکھتا رہا۔ پھر وہ اپنی پرانی جھونپڑی کے نزدیک پہنچ گیا۔ جھونپڑی تو وہی تھی مگر کچھ عجیب معلوم ہوتی۔ اس نے آگے بڑھ کر دستک دی تو دروازے پر ایک نوجوان عورت نظر آئی اور اشما تارو نے اپنے والدین سے متعلق دریافت کیا تو اس نے جواب دیا وہ اس نام کے کسی مرد یا عورت کو نہیں جانتی۔ یہ سن کر اشما تارو کے اوزان خطا ہو گئے۔ وہ بے تحاشا قبرستان کی طرف بھاگا کیونکہ اب صرف یہی ایک جگہ ہو سکتی تھی جہاں اسے اپنے سوالات کا جواب مل سکتا تھا۔ چند لمحوں کے بعد وہ اپنے والدین کی قبروں کے سامنے کھڑا تھا۔ قبروں کی کتبے پر وہی تاریخ کندہ تھی جس تاریخ کو ان کا اکلوتا بیٹا سمندر میں غائب ہوا تھا۔ جب اسے معلوم ہوا کہ اسے والدین سے جدا ہوئے پورے 300 سال ہوئے ہیں تو دہشت سے کانپنے لگا۔ اسے ایسا محسوس ہوا کہ انجانے ڈر کا سانپ اس کے دل کو چاٹ رہا ہے۔ وہ الٹے پاؤں گاؤں کی طرف بھاگا۔ اب اس کی یہی آرزو تھی کہ کوئی ایسا آدمی مل جائے جو بیتے زمانے کے متعلق اسے بتا دے۔ وہ کہ گاؤں کے بڑے بوڑھوں سے اپنے والدین کے متعلق پوچھے مگر جس سے بھی وہ پوچھتا وہ اس کا منہ دیکھتا رہ جاتا اور کوئی جواب نہ ملتا۔ اس نابودی اور مایوسی کی حالت میں اشما تارو کو شہزادی کی ڈبیا کا خیال آیا۔ شاید جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ حقیقت نہ ہو، شاید میں کسی جادو کے زیر اثر ہوں اور یہ ڈبیا اس جادو کا توڑ ہو۔ بے خیالی میں اس نئی ڈبیا کو کھول لیا۔ اس میں سے گہرے رنگ کی مٹھیالی بھاپ سی نکلی۔ وہ اسی طرح بے خیالی میں ڈبیا کو ہاتھ میں لیے کھڑا رہا۔ پھر اس کے ہاتھ اور بازو انتہائی ضعیف آدمی کی مانند مرجھا گئے۔ اشما تارو کے منہ سے دہشتناک چیخ نکلی۔ وہ بھاگتا ہوا چشمے کی طرف گیا۔ پہاڑی چشمے تھوڑے ہی فاصلے پر تھا۔ اس نے جھک کر چشمے میں اپنا عکس دیکھا اور پانی کی سطح پر ممی کیا ہوا انتہائی مکروا خوفناک چہرہ نظر آیا۔ وہ بے پناہ غم اور دہشت سے نڈھال ہو گیا۔ اس نے مرجھائے ہوئے اپنے ہاتھوں سے اپنا خوفناک چہرہ چھپا لیا۔ پھر وہ رینگتا ہوا گاؤں واپس آیا۔ شخص اسے ضعیف اور بیعت ضعیف دیکھ کر ڈر جاتا۔ کسی کو بھی نہ معلوم تھا کہ یہ وہی خوبصورت نوجوان ہے جو 1 گھنٹہ پہلے گاؤں سے بے تحاشا بھاگا جا رہا تھا۔ آخر وہ بڑی مایوسی اور بے دلی سے رینگتا رینگتا سمندر کے ساحل پر پہنچا اور بڑی رقت انگیز آواز میں اپنے کچھوے دوست کو پکارنا شروع کیا لیکن کچھوا پھر نظر نہیں آیا۔ یہ حالت دیکھ کر موت کی دیوی کو اس پر رحم آ گیا اور اس نے اسے اپنے سیاہ پردوں میں چھپا لیا۔ اس طرح اشما تارو کو اس دکھ سے نجات مل گئی۔ مرنے سے پہلے چند لوگوں نے اشما تارو کو ٹیلے پر اکیلا
اور اداس بیٹھے ہوئے دیکھا تھا۔ انہوں نے اس کی دکھ بھری کہانی سنی تھی۔ جب ان کے بچے بیچان ہوتے یہ ان کا حکم نہ مانتے تو وہ انہیں اشمتارو ایک اچھے بیٹے کی کہانی سناتے جس نے اپنے والدین کی محبت میں سمندری مال کی شانت شوکت اور دنیا کی سب سے حسین شہزادی کو چھوڑ دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے والدین کو خدمت کی ہمت اور طاقت دے، آمین۔